دعوت دیتی ہوں جناب عاصم باجوہ صاحب کو، جو کہ ایک کلام، کس کا کلام پڑھ رہے ہیں یہ نہیں پتہ، وہ خود ہی بتائیں گے، اپنا شاعر بھی اور کلام بھی۔ تو آئیے جناب عاصم باجوہ صاحب۔ قد کے کچھ نقصان بھی ہوتے ہیں، مائک ایڈجسٹ کرنا پڑتا ہے۔ اب سیدھے کھڑے ہو جائے نا، کوئی بات نہیں۔ ٹھیک، شکریہ۔ معزز حاضرین، سال نو مبارک۔ آج ان شادی بیاہ کے گانوں اور برتنوں کی دھونے کی گونج میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو آواز آ جائے۔ یہ مختصر سی غزل ہے کشن بہاری نور کی، اور شاید آپ لوگوں نے یوٹیوب پہ سنا ہو، استاد شجاعت حسین نے بہت اچھی طرح گائی ہے، تو میں جرات تو نہیں کروں گا گانے کی، پر پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ گا لیتے تو اچھا تھا، گا لیتے تو سب بھاگ جاتے۔ زندگی سے بڑی سزا ہی نہیں، زندگی سے بڑی سزا ہی نہیں، اور کیا جرم ہے پتہ ہی نہیں، اور کیا جرم ہے پتہ ہی نہیں۔ اتنے حصوں میں بٹ گیا ہوں میں، اتنے حصوں میں بٹ گیا ہوں میں، میرے حصے میں کچھ بچا ہی نہیں۔ اور یہ کہ چاہے جرد و چاندی میں، چاہے سونے میں، جرد و چاندی میں یا سونے میں، آئینہ جھوٹ بولتا ہی نہیں۔ جرد و چاندی میں، چاہے سونے میں، آئینہ جھوٹ بولتا ہی نہیں۔ دھن کے ہاتھوں بک گئے ہیں سبھی، دھن کے ہاتھوں بک گئے ہیں سبھی، کسی جرم کی اب سزا ہی نہیں۔ اور یہ حسب حال ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اب تک۔ اور یہ حاصل غزل بہت دل کو لگنے والا شعر ہے کہ سچ گھٹے یا بڑھے سچ نہ رہے، سچ گھٹے یا بڑھے سچ نہ رہے، جھوٹ کی تو کوئی انتہا ہی نہیں، جھوٹ کی تو کوئی انتہا ہی نہیں، جھوٹ کی تو کوئی انتہا ہی نہیں۔ زندگی سے بڑی سزا ہی نہیں، اور کیا جرم ہے پتہ ہی نہیں۔ شکریہ۔ بہت خوب عاصم صاحب۔ اب میں دعوت دوں گی ہمارے جانے پہچانے ساتھی جناب عبدالستار غزالی صاحب کو، جنہوں نے اس بار نئے سال میں نیا کام کیا ہے کہ ہمیں بتا دیا کہ شاعر کون ہیں اور غزل کیا پڑھ رہے ہیں۔ شاعر کا انہوں نے انتخاب کیا ہے، ان کا نام ہے اکبر آبادی، اور غزل کا مطلع ہے دنیا میں ہوں دنیا کا طلبگار نہیں۔ تو تشریف لاتے ہیں جناب عبدالستار غزالی صاحب۔ جی السلام علیکم۔ اچھا، پہلے تو یہ ہے کہ میں معافی کا خواہشگار ہوں کہ لاسٹ منتھ میں ذرا غیر حاضر تھا، کیونکہ میں یہاں تھا نہیں، اور اس دن ایکچولی میں بھول گیا کہ آج کہ اردو اکیڈمی کا پروگرام، ادروائز میں
नॉर्थ कैरोलिना से जूम पे अटेंड कर लेता। यानी हाँ, अब जनाब अली मैंने आज सुबह सोचा कि मैं क्या पढ़ूं और क्या कहूं। तो पहले तो ये है कि मेरा ख्याल है एक छोटा ही सा लतीफ़ा सुना दूँ, ज़्यादा लंबी बात न करूँ। जनाब डॉक्टर ने मरीज़ की मेमोरी वॉश कर दी, यानी डॉक्टर ने मेमोरी वॉश कर दी और पूछा कुछ याद आ रहा है, पूछा कुछ याद आ रहा है। तो मरीज़ ने कहा कि सिर्फ बीवी का नाम याद आ रहा है। तो डॉक्टर हंसकर बोला कि सब कुछ फॉर्मेट हो गया लेकिन वायरस नहीं निकला। तो जनाब इस वायरस के बाद अब मैं अपनी वो क्या कहते हैं अकबर इलाहाबादी की एक गज़ल पेश करता हूँ। इस गज़ल को उन्वान है दुनिया में हूँ, दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ। दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ। बाज़ार से गुज़रा हूँ, ख़रीदार नहीं। बाज़ार से गुज़रा हूँ, ख़रीदार नहीं हूँ। और ज़िंदा हूँ मगर ज़ीस्त की लज्जत नहीं बाकी। ज़िंदा हूँ मगर ज़ीस्त की लज्जत नहीं बाकी। हर चंद के हूँ होश में, हर चंद के हूँ होश में, होशियार नहीं। इस खाने हस्ती से गुज़र जाएगा बेलौस नहीं, सॉरी, इस खाने हस्ती से गुज़र जाऊँगा बेलौस। साया हूँ फ़कत नक्श ब दीवार नहीं। और अफसुर्दा हूँ इबरत से दवा की नहीं हाजित। गम का मुझे ये ज़ौफ़ है बीमार नहीं हूँ। और वो गुल हूँ ख़ज़ाने जिसे बर्बाद किया है, वो गुल हूँ ख़ज़ाने जिसे बर्बाद किया है। उलझूँ किसी दामन से मैं वो खार नहीं हूँ। वो आपने शेर तो सुनोगे कि गुलों से खार बेहतर हैं जो दामन थाम लेते हैं। यारब मुझे महफूज रख इस बुत के सितम से, मैं इसकी इनायत का तलबगार नहीं हूँ। और गोदावा तकवा नहीं दरगाह खुदा में, बुत जिससे हूँ खुश ऐसा गुनाहगार नहीं हूँ। और अफसरदगी और ज़ौफ़ की कुछ हद नहीं, अकबर काफिर के मुकाबले में भी दीदार नहीं हूँ, दीदार नहीं हूँ। मेरा दीन से दी है और दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ। हस्ब दस्तूर माफ़ियों की गलतियों की माफ़ी चाहता हूँ। माफियाओं की गलती क्या है? शुक्रिया जनाब। चलिए आगे चलते हैं। अगले शायर हैं अमर जलालवी, यानी सईद मोहम्मद हुसैन। वो 1887 में कस्बा जलाली ज़िला अलीगढ़ में पैदा हुए। उन्होंने बचपन में सईद ज़िंदा अली से बाकायदा उर्दू और फ़ारसी की तालीम हासिल की। उनकी एक गज़ल राज़े दिल क्यों ना कहूँ सामने दीवानों के, पढ़ने के लिए मैं दावत दे रही हूँ जनाब रियाज़ नियाज़ी साहब को, जो कि शिकागो से हैं और हमारे साथ जूम पर शामिल हैं। तशरीफ़ लाते हैं जनाब रियाज़ नियाज़ी साहब। बहुत शुक्रिया आपका। बहुत अच्छा दिलचस्प प्रोग्राम हो रहा है। उस्ताद कमर जलालवी मेरे पसंदीदा शायर हैं और इत्तफाक की बात ये कि 64-65 में मेरी से बड़ी मुख्तसर मुलाकात भी हुई थी। वो कोई मौका नहीं है लेकिन बिल्कुल मुख्तसर मैं बता दूँ कि लालबाग नंबर 2 में जहाँ रहते थे, हमारे घर के सामने फिरदौस कॉलोनी, और डॉक्टर यावर अब्बास के मतलब वो आया करते थे। एक दिन शाम ढलने के बाद जब मैं बाहर निकला तो देखा सही पार्टी शेरवानी में बाहर खड़े होकर वहाँ से गुजरने वाली बस 7C को हाथ दिया। उसने बस नींद जो की, मेरे से पास छोटी सी एक मोटरसाइकिल थी। मैं उनको नहीं जानता, मैं सिर्फ ये सोच के गया कि सही पार्टी ने उनको कहीं छोड़ दूँ।
تو گیا تو میں نے کہا یہ میں آپ کو چھوڑ دوں کہ یہ کدھر جا رہے ہو؟ وہ بھی مجھے ادھر جانا نہیں تھا، لیکن 7C جو بس جا رہی تھی اس کی طرف رک کر کے کہا میں ادھر جا رہا ہوں۔ موٹر سائیکل پہ بیٹھنے آئے تو وہ اس طریقے سے بیٹھے جیسے خواتین موٹر سائیکل پہ بیٹھتی پیچھے۔ میں نے ان سے کہا کہ مولانا صاحب ایک ٹانگ ادھر کر کے بیٹھ جائیے، تو کہیں گے میاں صاحب آتے ہیں عمر کے اس حصے میں ہوں کہ اب ٹانگ اٹھا کے بیٹھنا بڑا مشکل ہے۔ اور اس کے بعد میں ان کو گیا سندھی ہوٹل چھوڑا، جب اترے وہ میں نے ان سے نام پوچھا تو کہنے لگے میرا نام قمر ہے۔ پھر کیا خوشی ہوئی۔ اس کے بعد ایک مشاعروں میں شرکت کا موقع ملا، میں ان کا جب منتخب کلام سناتا ہوں، دیکھیے میری بڑی بہن کی یاد آئی کہ مجھے کہ چھپا کے داغے جگر کو میں نے فضول ان سے زدے پڑھا۔ لفظ فضول کا استعمال بڑے بڑے شعرا کے آپ تو نہیں ملے گا کہ چھپا کے داغے جگر کو میں نے فضول ان سے زدے پڑھا لی۔ میں کہہ رہا ہوں قمر ہوں میں ہی، وہ کہہ رہے ہیں قمر نہیں۔ وہ مریض فرقت کا ہے یہ عالم کہ شام سے کچھ خبر نہیں ہے۔ وہ دیکھنے آئیں گے سحر کو، یہاں امید سحر نہیں ہے۔ تو تم آ کے سینے پہ ہاتھ رکھ دو، مسیحا کہنے لگے گی دنیا، اور طبیب یہ کہہ کے جا رہے ہیں دوائے درد و جگر نہیں۔ میں اپنا جو منتخب غزل میں نے کی تھی آج میں پڑھا کہ یہ چنار شراب کے محفل میں شرکت کرتا ہوں۔ استاد سمجھ راز دل کیوں نہ کہوں سامنے دیوانوں کے، ارے یہ تو وہ لوگ ہیں اپنوں کے نہ بیگانوں کے۔ راستے بند بھائی راستے بند یہ دیتے ہو دیوانوں کے، ارے ڈھیر لگ جائیں گے بھائی ڈھیر لگ جائیں گے بستی میں گریبانوں کے۔ اور دن رات بھائی دن رات سوارا کریں گے سو تو کیا، کہیں حالات بدلتے ہیں پریشانوں کے۔ کتنا اپنا شعر ہے کہ پاس سب کچھ بھی بھائی پاس سب کچھ بھی نہیں، ملک کے عدم کا ہے سفر، یہاں حوصلے دیکھیے ان پہ سرو سامانوں کے۔ مقصد کر رہا ہوں کہ سر جھکائے ہوئے بھائی سر جھکائے ہوئے بیٹھے ہیں جو کعبے میں قمر، ایسے ہوتے ہیں نکالے ہوئے بت خانوں کے۔ رات دل کیوں نہ کہوں۔ بہت شکریہ، اگر وقت ہوگا تو بتائیے میں اور سناتا سنا دوں گا آپ کو کریں۔ بہت اچھی بہت بہت شکریہ۔ بہت شکریہ نیاز ریاضی صاحب۔ یہ آپ نے قمر جلالوی کا کلام پڑھا تھا ہے نا؟ جی استاد کا میں جلالوی کا کلام تھا۔ ان کے بارے میں نے پڑھا یہ علی گڑھ میں بائسیکل ریپیئرنگ کرتے تھے، کیا یہ صحیح؟ بائسیکل سائیکل کے ریپیئر کرنے کی دکان تھی جی ان کا پنچر کی وہاں دکان تھی، اور میں اس کا چشمے شیش گواہ ہوں کہ جب وہاں سندھی ہوٹل میں بیٹھے ہوتے تھے تو لڑکے آتے تھے، وہ کہہ رہے کہ استاد آپ کو پرسوں بتایا تھا کہ مشاعرے پہ جانا ہے، انہوں نے ہاتھ بڑھا کے پیاز نکالی کہ پنا پھاڑ کے دیتے لا بھائی یہ جا کے پڑھ لیں۔ مشاعرے میں لوگ ان کو جب لے کے جاتے تھے محترمہ تو رکشے میں لے گئے اور لا کے چھوڑ دیا، 20 روپے دے دیا کرتے تھے۔ بعد میں پھر رشید ترابی صاحب نے اس کو ٹیک اوور کر لیا اور باقاعدہ دوسرے شعرا کی طرح ان کو بھی معقول حادثہ مل دیا جانے لگا۔
मुशायरा पढ़ लें। अच्छा, वेरी गुड। गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और शायर, अजीम शायर कलीम आजिज़ साहब। इनका ये शेर मुझे बहुत पसंद है। मैं जी कलीम आजिज़ पहले भी पढ़ चुकी हूँ। बहुत खूबसूरत शेर कि दामन पे कोई छींट न खंजर पे कोई दाग, दामन पे कोई छींट न खंजर पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो हो। बहुत उम्दा शायर, शायरी की दुनिया में बड़ा नाम शुमार किया जाता है। उनकी पहचान बहैसियत शायर ही नहीं बल्कि एक मुफक्किर और माहिर तालीम के तौर पर भी है। उन्होंने पटना यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया गोल्ड मेडल के साथ। उनकी एक बहुत बेहतरीन गज़ल बारहा होती रही गुफ्तगू पेश करने जा रहे हैं जनाब इरफान सिद्दीकी साहब। तशरीफ़ लाते हैं जनाब इरफान सिद्दीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम। नया साल मुबारक। आपकी इजाज़त है। किस दिन गुजर चुके हैं नए साल पे? और करीब आएंगे। ठीक है। ये शायर जो है अलीगढ़ के मुशायरे में आए थे। मुझे साल याद नहीं है, 2012 है शायद। काफ़ी मुनज़्ज़त है। किसी तमहीद के बग़ैर मत बुरा उसको कहो गरचे वो अच्छा भी नहीं, मत बुरा उसको कहो गरचे वो अच्छा भी नहीं, वो ना होता तो मैं गज़ल कहता भी नहीं, वो ना होता तो गज़ल मैं कभी कहता भी नहीं। जानता था कि सितमगर है मगर क्या कीजिए, जानता था कि सितमगर है मगर क्या कीजिए, दिल लगाने के लिए और कोई था भी नहीं। वही होगा जो हुआ है जो हुआ करता है, वही होगा जो हुआ है जो हुआ करता है। मैंने इस प्यार का अंजाम तो सोचा भी नहीं। बारहा गुफ्तगू होती रही लेकिन मेरा नाम उसने पूछा भी नहीं, मैंने बताया भी नहीं। बारहा गुफ्तगू होती रही लेकिन मेरा नाम उसने पूछा भी नहीं, मैंने बताया भी नहीं। तोहफ़ा ज़ख्मों का मुझे भेज दिया करता है, तोहफ़ा ज़ख्मों का मुझे भेज दिया करता है। मुझसे नाराज़ है लेकिन मुझे भुला भी नहीं। दोस्ती इससे निभा जाए बहुत मुश्किल है, मेरा तो वादा है उसका तो इरादा भी नहीं। मेरे अशार वो सुन के मज़े लेता रहा, मेरे अशार वो सुन के मज़े लेता रहा। मैं उसी से हूँ मुखातिब, ये समझा भी नहीं। मुझको बनना पड़ा शायर कि मैं अदना गमे दिल, मुझको बनना पड़ा शायर कि मैं अदना गमे दिल, ज़ब्त भी कर न सका फूट के रो भी न सका। मख्ता मुलाज़ा, शायरी जैसी हो आजिज़ की भली हो कि बुरी, शायरी जैसी हो आजिज़ की भली हो कि बुरी। आदमी अच्छा है लेकिन बहुत अच्छा भी नहीं, आदमी अच्छा है लेकिन बहुत अच्छा भी नहीं। बहुत शुक्रिया इरफान सिद्दीकी साहब। अगले दो शायर हैं फैज़ अहमद फैज़ और इब्ने इंशा। फैज़ अहमद फैज़ का ज़िक्र मैं कर चुकी हूँ। इब्ने इंशा की ये गज़ल कल 14वीं की रात थी, शब भर रहा चर्चा तेरा, कुछ ने कहा ये चाँद है, कुछ ने कहा चेहरा तेरा। ये इस गज़ल को अगर इब्ने इंशा के तारुफ़ का सिंबल कहा जाए तो गलत ना होगा। और
اب میں استقبال کرتی ہوں محترمہ زیبا رضوی صاحبہ کا، جو کہ زوم پر شامل ہیں، اور وہ فیض احمد کی ایک نظم جس کا عنوان ہے زندان کی ایک شب، اور ابن انشا کی ایک غزل چل انشا اپنے گاؤں میں سنانے جا رہی ہیں۔ محترمہ زیبا رضوی صاحبہ۔ انجم صاحبہ، بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے مجھے بولنے کا موقع دیا۔ پہلے تو میں اس سے پہلے کہ میں فیض صاحب کی نظم آپ کے سامنے رکھوں، مجھے جب میں فیض صاحب کو پڑھ رہی تھی تو مجھے ان سے ایک واقعہ نظروں سے گزرا، جو اس کو لطیفہ بھی آپ کہہ سکتی ہیں اور واقعہ بھی کہہ سکتی ہیں۔ جب فیض صاحب، تو میں اگر آپ کی اجازت ہو تو بس آپ نے چند سیکنڈ لگیں گے اس کو سنانے میں، اجازت صدر صاحبہ؟ جی بس یہ ہے کہ آپ کو ذرا اپنا والیوم تھوڑا ہائی رکھنا پڑے گا، کیونکہ آج یہ پیچھے بیک گراؤنڈ میں بہت زیادہ شور ہے ہمارے یہاں۔ اچھا ٹھیک ہے، تو میں جو لوگ دور بیٹھے ہیں نا ان کو سنائی بھی شاید نہیں ہے، تو اس لیے میں آپ کو سنائی دے رہا ہے ابھی؟ جی ابھی ٹھیک ہے۔ جی آواز آ رہی ہے تک؟ جی آ رہی ہے آواز، آپ شروع کیجئے زیبا صاحبہ۔ جی میں نہیں، میرا وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا، پھر سے ملنے گئے، شکریہ بہت بہت۔ فیض صاحب ایک بار جب انڈیا آ رہے تھے تو انہوں نے اپنی بیٹی سے پوچھا کہ میں بیٹا انڈیا جا رہا ہوں، تمہیں کچھ چاہیے وہاں سے؟ بیٹی نے کہا کہ آپ ایسا کیجیے گا، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، دلیپ کمار کا آٹوگراف لے آئیے۔ تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں لے آؤں گا۔ اس نے اپنی آٹوگراف بک دے دی ان کو۔ اس کے اندر وہ لوٹ کے گئے گھر، بیٹی نے پوچھا بابا آپ کو آٹوگراف ملا دلیپ صاحب کا؟ بولے نہیں ملا، میں نہیں لایا۔ تو انہوں نے کہا کیا آپ کی ملاقات نہیں ہوئی؟ بولے جی بیٹا ملاقات تو ہوئی تھی، ان کے گھر ہم گئے بھی تھے، انہوں نے دعوت کی تھی۔ تو بولے پھر کیوں نہیں لیا؟ بولے کیا ہوا کہ جب میں وہاں پہنچا تو دلیپ کمار نے خود اپنی بک ایک آگے بڑھا دی کا، اس پہ اپنا پہلے آٹوگراف دے دیجیے۔ تو مجھے اتنی شرمندگی ہوئی تو پھر میں کچھ کہہ نہیں سکا کہ میں تو آپ کا بھی آٹوگراف چاہیے۔ تو میں یہ واقعہ اس لیے بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ اس سے اندازہ لگائیے کہ فیض جیسا شاعر اور اتنا اہم ہے کہ دلیپ کمار جس کی دنیا اس کے آگے جھک رہی تھی، فیض کی بیٹی جو کہہ رہی تھی کہ مجھے دلیپ کمار کا آٹوگراف لا دو، تو دلیپ کمار کہہ رہے تھے کہ مجھے فیض صاحب پہلے آپ بعد میں ہم بات کریں گے، پہلے آپ آٹوگراف دیں۔ اتنی عظیم ہستی تھی فیض صاحب۔ تو ان کی ایک جو یہ نظم ہے زندان کی ایک شام، اس سے پہلے میں آپ سب کو بہت بہت نئے سال کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں، اور اس کے بعد اجازت صدر صاحبہ میں شروع کروں؟ جی کہتے ہیں شام کے پیج و خم ستاروں سے زینہ زینہ اتر رہی ہے رات، شام کے پیج و خم ستاروں سے زینہ زینہ اتر رہی ہے رات، یوں صبا پاس سے گزرتی ہے، پاس سے گزرتی ہے، جیسے کہہ دی کسی نے پیار کیا، جیسے کہہ دی، یعنی اس کے انداز دیکھیے کہ صبا کا چلنا، اور اس کا تشبیہ کہتی ہے جیسے کہہ دی کسی نے پیار کی بات، یعنی پیار کی جب راز و نیاز ہوتے ہیں وہ اتنی آہستگی سے اور اتنی نزاکت سے کی جاتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ صبا قریب سے گزرے، جیسے کہہ دی کسی نے پیار کی بات، صحن زندہ کے بے وطن اشجار، صحن زندہ کے بے وطن اشجار، سرربو مہر مہر بنانے میں دامن آسماں پہ نقش و نگار، دامن آسماں پر نقش و نگار، شانۂ بام پر دمکتا ہے، شانۂ بام پر دمکتا ہے، مہرباں چاندنی کا دست جمیل، خاک میں گل گئی ہے آب نجوم، نور میں گل گیا عرش کا نیل، نور میں گل گیا عرش کا نیل، سبز گوشوں میں نیل گوس آئے، سبز گوشوں میں نیل گوس آئے، لہلہاتے ہیں جس طرح میری گزارش ہے کہ آپ سب کا زوم ذرا میوٹ کر دیجئے تاکہ میری آواز اس میں ڈسٹربنس بہت آ رہا ہے، زوم کو ذرا سب کا میوٹ کر دیجئے، شکریہ۔ خاک میں گل گئی ہے آب نجوم، نور میں گل گیا ہے عرش کا نیل،
सब्ज गोशों में नील घूस आए लहलहाते हैं जिस तरह दिल में, गोशों में नील घूस आए, सब्ज गोशे और नील घूस आए का मिलाप देखिए किस कदर खूबसूरती से ये रंगों का इंतखाब किया। सब्ज गोशों में नील घूस आए लहलहाते हैं जिस तरह बने, मौज दर्द फिराक यार आए, मौजे दर्द फिराक यार आए, दिल से पहम ख्याल कहता है, दिल से पहम ख्याल कहता है, कितनी शीरी है जिंदगी उस पल, कितनी शीरी है जिंदगी कि उस पल जुल्म का जहर घोलने वाले, जुल्म का जहर घोलने वाले कामरा हो सकेंगे आज न कल, जुल्म का जहर घोलने वाले कामरा हो सकेंगे आज न कल, जलवा गाहे विशाल की शमे वो बुझा भी चुके अगर तो क्या है, जलवा गाहे विशाल की शमे वो बुझा भी चुके अगर तो क्या है, चांद को गुल करो तो जाने, चांद को गुल करो तो जाने, इस दुनिया पे तुम्हारा अख्तियार है, आसमान पे तक हम तो आसमान तक पहुंचने वाले हैं, हमारा हमें तो आसमान तक रसाई मौजूद है, वो बुझा भी चुके अगर तो क्या है, जलवा गाहे विशाल की शमे, जलवा गाहे विशाल की शमे वो बुझा भी चुके अगर तो क्या है, चांद को गुल करो तो जाने, चांद को गुल करो तो जाने, शाम के बेजोखम सितारों से जीना जीना उतर रही है रात, यूं सबा पास से गुजरती है जैसे कहती किसी ने प्यार की बात। शुक्रिया। बहुत सुंदर, ये बहुत सुंदर है और बहुत अच्छा कहा, बहुत अच्छा है। शुक्रिया शुक्रिया बहुत बहुत। अभी इजाजत है कि मैं इब्न इंशा की भी सुना दूं या बाद में बुला दिया? नहीं, आप सुनाते हैं, अगर ज़्यादा कोई तवील नहीं है तो। इब्न इंशा की तो होती है बहुत मुख्तसर, कहाँ तवील लिखते हैं वो। ठीक है, इजाजत? जी जी सुनाएं। ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि आजकल के हम जैसे लोगों के लिए उन्होंने सुनाया है, जो अपने घर छोड़ छोड़ के यहाँ अमेरिका में आना के बैठ गए हम लोग, इसके लिए लिखा है। कहते हैं चल इंशा अपने गांव में चल, अपने गांव में चल, यहाँ उलझे उलझे रूप बहुत, असली कम बहरूप बहुत है। मैं तो ये शायद ऐसा लग रहा है, चल ज़ेबा अपने गांव में चल, यहाँ उलझे उलझे रूप बहुत है, कम बहरूप बहुत है। इस पेड़ के नीचे क्या रुकना, पेड़ के नीचे क्या रुकना, जहाँ साया कम और धूप बहुत है, जहाँ साया कम और धूप बहुत है। चल इंशा अपने गांव में चल, बैठेंगे सुख की छांव में, चल इंशा अपने गांव में चल, बैठेंगे सुख की छांव में। क्यों तेरी आंख सवाली है, आंख सवाली है, यहाँ पर हर बात निराली है। इस देश में बसेरा मत करना, इस देश में बसेरा मत करना, यहाँ मुफलिस होना गाली है, यहाँ मुफलिस होना गाली है। चल इंशा अपने गांव में चल, बैठेंगे सुख की छांव में। जहाँ नीचे रिश्ते यारियों के, जहाँ सच्चे रिश्ते यारियों के, जहाँ घूंघट जेवर नारियों का, जहाँ घूंघट जेवर नारियों का। छुपाए से कहीं छुपते हैं दाग चेहरों के, छुपाए से कहीं, जहाँ झरने कोमल सुख वाले, जहाँ झरने कोमल सुख वाले, जहाँ साल बजे बिन तारों के, जहाँ साल बचे बिन तारों के। चल इंशा अपने गांव में चल, बैठेंगे सुख की छांव में, बैठेंगे सुख की छांव में। चल इंशा अपने गांव में चल, यहाँ उलझे उलझे रूप बहुत हैं। चल इंशा अपने गांव में चल। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया ज़ेबा साहिबा, बहुत खूबसूरत पढ़ा आपने। शुक्रिया। आगे चलते हैं सुरूर बाराबंकी। उर्दू के मुमताज़ शायर, फिल्मसाज और हिदायतकार जनाब सुरूर बाराबंकी का असल नाम सईदुर रहमान था। उनकी पैदाइश 30 जनवरी 1919 में और इंतकाल 1980 में हुआ। उनकी एक गज़ल तेरी याद आ गई गम खुशी में ढल गए सुनाने के लिए मैं दावत दे रही हूँ जनाब मुबीन खलील साहब को। तशरीफ़ लाते हैं जनाब मुबीन खलील साहब।
वालेकुम, आदाब। ये सरूर बाराबंकी साहब की फिल्मी गीत है। फिल्म चांद और चांदनी इस पाकिस्तान में एक पिक्चर बनी थी, तो इसकी म्यूज़िक करीम शहाबुद्दीन साहब ने दी, मरहूम ने। इत्तेफाक से इनसे काफ़ी सलाम अलैक थी मेरी। बहरहाल पेश खिदमत है, तो गा के आपको सुनाता हूँ। तेरी याद आ गई, गम खुशी में ढल गए, एक चिराग क्या जला, 100 चिराग जल गए। तेरी याद आ गई, गम खुशी में ढल गए, एक चिराग क्या जला, 100 चिराग जल गए। तेरी याद आ गई। आज भी निगाह में फिर रहा है वो समा, शर्म से रुके रुके मिल गए थे तुम जहाँ, ऐसी बिजलियाँ गिरी, सारे ख्वाब जल गए, गम खुशी में ढल गए। तेरी याद आ गई, गम खुशी में ढल गए, एक चिराग क्या जला, 100 चिराग जल गए। तेरी याद आ गई। रह गुजर में प्यार की तुम तो थे हम कदम, तुम तो हो गए जुदा और भटक रहे हैं हम, देखते ही देखते रास्ते बदल गए, गम खुशी में ढल गए। तेरी याद आ गई, गम खुशी में ढल गए, एक चिराग क्या जला, 100 चिराग जल गए। तेरी याद आ गई। शुक्रिया। तो अगली 2 गज़लें हैं अहमद फराज और अमजद इस्लाम अमजद की। अहमद फराज किसी तारुफ के मोहताज नहीं, उनके कलाम को हम सब बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। बहुत बड़े सिंगर्स ने ज़्यादातर उनके कलाम को गाया भी है और बहुत पॉपुलैरिटी हासिल हुई है। उनका एक शेर सुनिए कि सुना है उसको भी है शेर व शायरी से शगफ़, सुना है उसको भी है शेर व शायरी से शगफ़, सो हम भी मौजज़े अपने हुनर के देखते हैं। अमजद इस्लाम अमजद ने पंजाब यूनिवर्सिटी से उर्दू में एमए किया। कुछ अरसे लाइब्रेरी, चिल्ड्रन लाइब्रेरी के में भी काम किया। उसके अलावा वो एक जाने माने ड्रामा निगार भी रहे हैं। यहाँ पे अब मैं दावत देती हूँ मोहतरमा सरवत जहाँ साहिबा को, जो इन 2 शोरा के कलाम को पेश कर रही हैं। तशरीफ़ लाती हैं मोहतरमा सरवत साहिबा। काफ़ी अरसे के बाद नज़र आई हैं आप। बहुत शुक्रिया अंजुम ज़ीशान साहिबा। ख़वातीन हज़रात सलाम और आदाब।
میں اپنی غیر حاضری کی کیا وضاحتیں پیش کروں. امید ہے کہ آپ اپنے حسن زن سے میری کوتاہیوں کو درگزر کریں گے. اسلام امجد صاحب کی جو نظم میں غزل نہیں نظم میں سنانے جا رہی ہوں، وہ چند سالوں پہلے بھی میں نے اس کا انتخاب کیا تھا گلہائے رنگ رنگ میں. اب جب کہ بالوں میں سفیدی زیادہ اتر آئی ہے تو اس نظم کے جو مفہوم ہے وہ اور دل کے قریب ہو گئے ہیں، تو چاہا کہ آپ لوگوں کے ساتھ ایک دفعہ پھر شیئر کیے جائے. تو امجد اسلام امجد صاحب کی نظم. اب جو دیکھیں تو کوئی ایسی بڑی بات نہ تھی، اب جو دیکھیں تو کوئی ایسی بڑی بات نہ تھی. یہ شب و روز و ماہ و سال کا پرپیچ سفر قدر آسان بھی ہو سکتا تھا. یہ جو ہر موڑ پہ کچھ الجھے ہوئے رستے ہیں، ان میں ترتیب کا امکان بھی ہو سکتا تھا. ہم ذرا دھیان سے چلتے، ہم ذرا دھیان سے چلتے تو وہ گھر جس کے باموں در و دیوار پہ ویرانی ہے، جس کی ہر طاق میں رکھی ہوئی حیرانی ہے، جس کی ہر صبح میں شاموں کی پریشانی ہے، اس میں چین سے آباد بھی ہو سکتے تھے. وقت سے امن کی راہیں بھی نکل سکتی تھیں، وقت سے صلح کا پیمان بھی ہو سکتا تھا. اب جو دیکھیں تو بہت صاف نظر آتے ہیں سارے منظر بھی پس منظر بھی. اب جو دیکھیں تو بہت صاف نظر آتے ہیں سارے منظر بھی پس منظر بھی. لیکن اس دیر خیالی کا صلہ کیا ہوگا؟ یہ تو سب بعد کی باتیں ہیں میری جان، انہیں دیکھتے سوچتے رہنے سے بھلا کیا ہوگا؟ وہ جو ہونا تھا ہوا ہو بھی چکا، وہ جو ہونا تھا ہوا ہو بھی چکا. وقت کی لوح پہ لکھی ہوئی تحریر کے حرف خط تنسیق سے واقف ہی نہیں. وقت مکتب کے رجسٹر کی طرح ہوتا ہے، اپنے نمبر پہ جو لبیک نہیں کہہ پاتے ان کا کچھ عذر نہیں، کوئی بھی فریاد نہیں. یہ وہ طائر ہیں جنہیں اپنی نوا یاد نہیں. لائنیں کٹتی رہیں لفظ بدلنے کے سبب، کوئی تحریر مسلسل نہیں ہونے پائی. لائنیں کٹتی رہیں لفظ بدلنے کے سبب، کوئی تحریر مسلسل نہیں ہونے پائی. حاصل عمر یہی چند ادھورے خاکے، کوئی تصویر مکمل نہیں ہونے پائی. بہت شکریہ. احمد فراز صاحب کی یہ نظم ہے. ابھی پچھلے دنوں میں پاکستان میں تھی اور بظاہر تو سب کچھ صحیح لگتا ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ سب کچھ صحیح نہیں ہے. اور وطن کی محبت بھی کم بخت ایسی چیز ہے کہ اتنے دور بیٹھے بھی لہو رلواتی ہے. احمد فراز صاحب کی یہ نظم اے میرے سارے لوگوں. اب میرے دوسرے بازو پہ وہ شمشیر ہے جو، اب میرے دوسرے بازو پہ وہ شمشیر ہے جو اس سے پہلے بھی میرا نصف بدن کاٹ چکی. اسی بندوق کی نالی ہے میری سمت کے جو اس سے پہلے میری شہرک کا لہو چاٹ چکی. پھر وہی آگ درائی ہے میری گلیوں میں، پھر میرے شہر میں بارود کی بو پھیلی ہے. پھر سے تو کون ہے میں کون ہوں آپس میں سوال، پھر وہی سوچ میانے منو تو پھیلی ہے. میری بستی سے پرے بھی میرے دشمن ہوں گے، پر یہاں کب کوئی اغیار کا لشکر اترا. آشنا ہاتھ ہی اکثر میرے جانب لپکے، میرے سینے میں صدا اپنا ہی خنجر اترا. پھر وہی خوف کی دیوار تذبذب کی فضا، پھر وہی عام ہوئی اہل ریا کی باتیں.
نعرۂ حب وطن مال تجارت کی طرح، جن سے ارزاں کی طرح دین خدا کی باتیں۔ اس سے پہلے بھی تو ایسی ہی گھڑی آئی تھی، صبح وحشت کی طرح، شام غریباں کی طرح۔ اس سے پہلے بھی تو پیمانے وفا ٹوٹے تھے، شیشائے دل کی طرح، آئینہ جاں کی طرح۔ پھر کہاں احمری ہونٹوں پہ دعاؤں کے دیے، پھر کہاں شبنمی چہروں پہ رفاقت کے ردا، سندلی پاؤں سے مستانہ روی روٹھ گئی، مرمری ہاتھوں پہ جل بجھ گیا انگارے حنا، دلنشیں آنکھوں میں فرقت زدہ کاجل رویا، شاخ بازو کے لیے زلف کا بادل رویا، مثل پیراہان گل پھر سے بدن چاک ہوئے، جیسے اپنوں کی کمانوں میں ہوں اغیار کے تیر۔ اس سے پہلے بھی ہوا چاند محبت کا دو نیم، نو کے دشنا سے کھچی تھی میری تہ دھرتی پہ لکیر۔ آج ایسا نہیں ہونے دینا، آج ایسا نہیں ہونے دینا، اے میرے سوختہ جانو، میرے پیارے لوگو، اب کہ گر زلزلے آئے تو قیامت ہوگی، میرے دلگیر میرے درد کے مارے لوگو، کسی غاصب، کسی ظالم، کسی قاتل کے لیے خود کو تقسیم نہ کرنا میرے سارے لوگوں۔ بہت شکریہ۔ بہت خوب سرکت صاحبہ، آپ نے اتنے دن کے بعد تشریف لائے آپ، لیکن آپ نے پورا کر دیا، آپ کی معافی جو ہے منظور ہو گئی۔ اتنے دنوں تک انتظار کرایا ہمیں اور معافی اب میں دعوت دیتی ہوں جناب قاضی حبیب صاحب کو، ہمارے اردو اکیڈمی کے بہت ہی سنسیئر والنٹیئر۔ آپ تشریف آپ پڑھ رہے ہیں، آپ نے کرتا دھرتا والنٹیئر، لیکن بس آپ صاحب پڑھ رہے ہیں کہ شکیل بدائیں پڑھ رہے ہیں یا دونوں؟ ٹھیک ہے، تشریف لائیں جی۔ کیونکہ وقت ہے اور کچھ لوگ آئے نہیں، اس لیے میں آپ کی سمع خراشی کرنا چاہتا ہوں۔ وقت ہے اور ہمارا وہ سنیکس اور چائے وغیرہ میں بھی تھوڑی سی دیر ہے۔ تو یہ ساحر لدھیانوی کی ایک نظم ہے مادام، اور یہ ہمارے اشری صاحب آج آنے والے تھے، وہ پڑھنے والے تھے، تو میں نے کہا کہ اگر وہ نہیں آ رہے تو میں ان کی جگہ لے لوں۔ آواز تو صحیح آ رہی ہے؟ آپ بے وجہ پریشان سی کیوں ہیں مادام؟ لوگ کہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہی کہتے ہوں گے۔ میرے احباب نے تہذیب نہ سیکھی ہوگی، میرے ماحول میں انسان نہ رہتے ہوں گے۔